अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तंजीला मज़हर। आपको खुशामदीद कहते हैं अपने डिजिटल चैनल पे। उम्मीद आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जनाब, आज के वीडियो में बात करेंगे इसराइल और अमेरिका के ईरान पर किए जाने वाले हमले और ईरान ने जो ज़बरदस्त और बरवक्त जवाब दिया है। क्या हिकमत अमली है ईरान के पास, क्योंकि ईरान ने बड़ा वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि जो फ़ौजी तनसीबात, जो फ़ौजी बेसिस अमेरिका की इस खित्ते में मौजूद हैं, अगर हम पर हमला हुआ, हमले की सूरत में उन तमाम को हम निशाना बनाएंगे। तो कौन सी ऐसी बेसिस हैं जो ईरान ऑलरेडी निशाना बना चुका है और आइंदा 24 घंटे में मज़ीद ऐसे कौन से हमले जो हैं उनकी तवक्को की जा सकती है, क्योंकि इन्हीं बेसिस को इस्तेमाल करते हुए अमेरिका ईरान पे हमलावर हुआ है और इसराइल ने जो अपना हमला शुरू किया है उसको वो प्रिएम्प्टिव कह रहे हैं कि ये एक प्रिएम्प्टिव स्ट्राइक्स हैं और ये हमने पहले से इसका मंसूबा बनाया हुआ था। तो तमाम डिटेल्स आपके सामने हम रखेंगे जनाब, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो आपको पसंद आती है इसको लाइक भी कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए। तो हमने देखा कि जो बहुत अहम तरीन मुकामात हैं वहाँ पर हमला हुआ और इस हमले में जो एक ख़बर पिछले दिनों में कुछ हफ्ते पहले आई थी, बरतानवी जरीदे ने दावा किया था कि सदर ट्रंप जो हैं वो चाहते हैं कि जितनी भी आला क़यादत है ईरान की, उसको बराह रास्त जो है वो निशाना बनाया जाए। तो ये हुआ मामला। तो अब हमने देखा कि आज जिस तरीके से ये शुरू हुई स्ट्राइक्स और जिस तरह से जो अहम तरीन इमारतें उनके नज़दीक हमले हुए, यानी कि आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब के घर, उनके दफ्तर के करीब, पार्लियामेंट की जो बिल्डिंग है उसके करीब, उससे बड़ा वाज़ेह नज़र आता है कि प्लान तो यही था। लेकिन किसी किस्म का कोई हाई लेवल टारगेट जो है वो अचीव करने में जो है वो इसराइल और अमेरिका कामयाब नहीं हो सके, बल्कि जो ईरान की तरफ से जितना जल्दी चंद घंटों में जो रिस्पांस था, जिसमें उसने बहुत सारे अमेरिकी अड्डे जो इस खित्ते में मौजूद हैं उनको निशाना बनाया, वो उनके लिए यकीनन एक हैरत की बात होगी। तो आज जब ये सारा सिलसिला शुरू हुआ उसके बाद अगर हम बात करें तो जो पहले हमले थे वो जनाब किए गए इसराइल और ईरान की जानिब से, जिसमें उन्होंने ईरान के जो अहम तरीन थे इलाके, इमारतें, शख्सियात, उनको टारगेट करने की कोशिश की। आयतुल्लाह ख़ामनेई सुप्रीम लीडर ईरान के वो मौजूद नहीं थे तेहरान में, वो उससे पहले ही एक अहम और खुफिया और महफूज मकाम पर मुंतकिल हो चुके थे। तो जो ईरान के शहर हैं बंदर अब्बास, साहिली इलाके, वहाँ पर भी इसराइल ने हमला किया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो एक सूरत हाल बनी हुई थी मुज़ाकरात की, उसमें ऐसे लग रहा था कि शायद कोई अहम पेशरफ्त हो रही, यानी कि कल तक मुज़ाकरात की टेबल पे ईरान और अमेरिका बैठे हुए थे और उसको मस्बत पेशरफ्त और अहम पेशरफ्त कह रहे थे। लेकिन एक बार फिर वही हुआ जो पिछली बार हमने देखा था कि सफारतकारी में इंगेज करने के बाद फिर आप जारियत करते हैं और आप इस तरह का हमला जो है वो करते हैं। तो ईरान पर जो हमले का मकसद नेतन्याहू ने कहा जी वो इसराइलियों का दफा, उन्होंने कहा ठीक है, जितने भी शुमाली इलाके थे, फिर ईरान ने वापस जब जवाब देना शुरू किया तो इसराइल के शुमाली इलाकों को उन्होंने जो है वो दोबारा से उनको निशाना बनाना शुरू किया। फिर सायरन बजने लगे पूरे इसराइल में और इसराइल की तरफ तो पहले ड्रोन्स की एक लहर गई, फिर उसके बाद बैलिस्टिक मिसाइल्स की एक लहर गई। लेकिन जो इसमें सबसे अहम और जो सबसे एक आप कह लीजिए कि जो सरप्राइजिंग एक रिस्पॉन्स रिटेलिएशन आई ईरान की तरफ से, वो ये आई कि उन्होंने जो फ़ौजी अड्डे हैं अमेरिका के इस खित्ते में उनको उन्होंने निशाना बनाया, जिसमें अगर हम बात करें तो अबू धाबी में जो उनकी जो बेस है उसको निशाना बनाया गया। इसी तरीके से जो कतर में अल अदीद एयर बेस है उसको निशाना बनाया गया। वाहिद ये हमला था कतर की बेस वाला जो इंटरसेप्ट हुआ। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कोई हमला भी इंटरसेप्ट नहीं हो सका जो मिसाइल दागे गए हैं इन बेसिस पे। कुवैत में अल सालेम एयर बेस पर हमला किया गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में अल जफरा जो एयर बेस है उसको निशाना बनाया गया। बहरीन में जो 5th फ्लीट है उनका बहरिया का, उसको निशाना बनाया गया। और ये जो हमले किए ईरान ने, ये उसकी एक पहली स्ट्रेटेजिक रिस्पांस के तौर पे इसको देखा जाना चाहिए, क्योंकि इन्हीं बेसिस को इस्तेमाल करते हुए ईरान पे हमला हो रहा था। तो सबसे ज़रूरी यही बात थी कि ईरान जो है वो इस फ़ौजी ताकत को चैलेंज करे और अपनी जो फ़ौजी ताकत है उसका इजहार करे। तो एक तो बड़ा ही चंद घंटों में जिस तरह का जवाब आया, मेरा ख्याल है कि अमेरिका और इसराइल जो हैं वो दोनों उसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। दूसरा जो इसमें बड़ा अहम एलिमेंट है, पिछली बार जब इसराइल और ईरान की जंग हुई थी
تو ایک ہیوج انفلٹریشن تھی ایران کے اندر انٹیلیجنس کی، یعنی کہ ان کے پاس آپ نے دیکھا کہ اس جنگ کے بعد پھر جب ایران میں انٹیلیجنس کے جو ان کے نیٹ ورکس تھے وہ پھر جس طرح سے سامنے آئے، ایران نے ڈھونڈا ان کو، وہاں پہ را بھی تھی، وہاں پہ افغان شہری جو تھے وہ بھی جاسوسی کرتے ہوئے پکڑے گئے، بڑے بڑے نیٹ ورکس تھے، موساد کی ایک بڑی پریزنس تھی، تو وہ جو ایران نے بڑے زبردست طریقے سے اس تمام انٹیلیجنس نیٹ ورک کو تباہ و برباد کیا نا، آج نظر آیا کہ اسرائیل کے پاس اس طرح کی کوئی انٹیلیجنس نہیں تھی جیسی اس وقت حملہ کرتے ہوئے تھی، اور اس وقت ہم نے دیکھا تھا کہ بہت سارے اہم جو شخصیات ہیں جو ان کے عسکری عہدیداران تھے وہ بھی حملوں کا نشانہ بنے تھے۔ تو آج ایک تو یہ بڑا واضح فرق نظر آ رہا ہے۔ دوسری طرف جو ایران نے بڑا واضح طور پہ بتا دیا تھا کہ اگر حملہ ہوتا ہے تو ہمارے پاس میزائلوں کے شہر ہیں جن کے منہ ہم کھول دیں گے اور جو ہے وہ پھر ہم رکیں گے نہیں، اور یہ تو ایک اصول ہے کہ جنگ شروع کرنا تو جو جارحیت کرتا ہے اس کے حق میں ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن پھر جنگ ختم کرنا پھر اگلے کی مرضی ہے۔ تو ایران نے یہ کہا جی کہ آپ نے اس کا آغاز کیا ہے تو اس کا اختتام بھی ہم جو ہے وہ کریں گے۔ جو ایران کے صدر ہیں ان پر بھی حملے کی خبریں اور دعوے اسرائیل نے کیے، لیکن جو سرکاری میڈیا ہے اس کے مطابق یہ حملہ بھی ناکام رہا ہے۔ آیت اللہ خامنائی کے گھر اور دفتر کے قریب حملے ہوئے لیکن وہ بھی محفوظ رہے، وہ پہلے سے وہاں سے نکل چکے تھے۔ تو اس وقت جو ہے یہ ایک فل سکیل جنگ جاری ہے، ایران کی طرف سے پہلے ڈرونز اور پھر اس کے بعد بیلسٹک میزائلز اسرائیل کے تمام جو مشرقی علاقے ہیں، تل ابیب سمیت دیگر جو شہر ہیں وہاں پر جو ہے انہوں نے داغنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، اور اس بار جو ایران کا رد عمل ہوگا وہ شدید ہوگا، وہ زیادہ ہوگا، کیونکہ پچھلی بار کی جنگ کے بعد پھر ایران کا پیچھا نہیں چھوڑا امریکہ نے، پھر انہوں نے رجیم چینج کرنے کی ایک کوشش کی، پھر جو معاشی بحران تھا اس کے نام پہ ایک ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی ایران کو، اس میں بھی وہ ناکام ہوئے۔ تو اس بار ایران کے پاس جو ہے وہ اس طرح کی جو زیادہ زبردست جوابی کارروائی اس کے علاوہ آپشنز کوئی رہے نہیں ہے، اسی لیے ہم نے دیکھا کہ جو جتنے بھی فوجی اڈے ہیں وہ ایران نے اعلان کر دیا ہے کہ امریکہ کی جہاں جہاں پریزنس ہے اس پورے خطے میں وہ سب ہماری پہنچ میں ہیں۔ اس کے لیے ایک خطرناک صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے اگر ان بیسز پہ امریکہ کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے اور ان بیسز سے وہ دوبارہ سے ایران پر حملے کرنے کی قوت کھو دیتا ہے، تو پھر اس کے بعد اس کو کون بیسز دے گا؟ وہ اگلا ملک بھارت ہو سکتا ہے۔ اگر بھارت کی بیسز ایکٹیویٹ ہوتی ہیں ایران کے خلاف تو یہ ایک بڑی سنگین صورتحال ہمارے لیے پیدا ہو سکتی ہے۔ پھر اس خطے میں ظاہر ہے چائنا بھی ہے، امریکہ کا چائنا کے ساتھ ایک رائولری کا ہے، پھر رشیا بھی ہے اس خطے میں، تو یہ ایک پوری جنگ کی طرف جو ہے وہ معاملات ہمیں جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اگرچہ ایران نے پچھلی بار بڑا ریسٹین شو کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ہماری جو عسکری قوت ہے اور ہماری جو میزائل طاقت ہے اس کا ہم نے کچھ پرسنٹ جو ہے وہ ابھی شو کیا ہے، تو ایک بڑا ہی سرپرائزنگ قسم کا جو ریاکشن ہے وہ اس وقت فوری طور پر سامنے آ گیا ہے۔ تو جناب بیسز کا میں نے آپ کو بتا دیا، ان تمام بیسز کو جس میں قطر کی العدید بیس ہے، کویت کی السالم بیس ہے، الصفرا بیس ہے متحدہ عرب امارات کی، بحرین میں جو 5th فلیٹ ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اسی طریقے سے جو ایران کی طرف سے اب بیانات سامنے آ رہے ہیں، انہوں نے آپریشن فتح خیبر کے نام سے بیلسٹک میزائل حملوں کا جو آغاز کیا ہے، اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ یہ اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک جو ہے وہ ہم چاہیں گے تب تک ہم جاری رکھ سکتے ہیں، یعنی کہ کسی اور کے بس میں نہیں ہے کہ ہمیں روکے، ہمارے پاس اتنی میزائل توانائی ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ ابھی جو مذاکرات ہو رہے تھے اور صدر ٹرمپ جو ہیں اس میں وہ بیلسٹک میزائل کے پروگرام کو بھی شامل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، یعنی کہ پہلے یورینیم کی افزودگی پہ معاملہ انہوں نے رکھا ہوا تھا کہ آپ اس ایک حد سے زیادہ نہ کریں، اور آپ جو ہے وہ آج وہ الزام لگا رہے تھے کہ انہوں نے اپنے بیلسٹک میزائل کو بہت وسیع کر لیا ہے اور خطرہ پیدا ہو گیا امریکہ کے لیے اور پوری دنیا کے لیے اور اسرائیل کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ایٹمی ہتھیار بنانے کا آغاز جو ہے وہ ایران نے کر دیا تھا۔ کتنا تضاد ہے، جب پچھلی بار انہوں نے بم گرائے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ اب ہم نے مکمل طور پہ تباہ کر دیا ہے اور اب جو یورینیم کی افزودگی ہے وہ بالکل محدود ہو گئی ہے اور ایران کی جو سکت ہے وہ ہم نے ختم کر دیا، اور آج آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح کی جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں۔ جو پاسداران انقلاب کا جو بیان ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میزائلوں اور ڈرون سے بحرین میں امریکی بحریہ کے 5th فلیٹ کو ہم نے نشانہ بنایا ہے، اس میں ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو میزائل کے اور ڈرون کے حملے ہیں یہ ہم جاری رکھیں گے۔ لیٹس سی کہ یہ
ساری صورتحال کس طرف جاتی ہے. ایران کی ایک تاریخ ہے، جتنے ریزیلینٹ وہ ہیں، جس طرح کی سینکشنز اور جس طرح کی پابندیوں اور جس طرح کی جارحیت کے جواب میں وہ ہمیشہ مضبوط کھڑے رہے ہیں. اس میں اگر یہ جنگ زیادہ لمبے دنوں تک جاتی ہے، ہفتے سے زیادہ کی جنگ ہوتی ہے، تو اس میں امریکہ کا اور اسرائیل کا زیادہ نقصان ہوگا، ایران کا نقصان نہیں ہوگا. اور شاید اسی وجہ سے امریکہ کے اندر جو فوجی قیادت ہے وہ صدر ٹرمپ کو اس طرح کے براہ راست حملوں سے منع کر رہی تھی. لیٹس سی صورتحال کہاں جاتی ہے. جی آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.